जानवर आए हुए हैं घरों में, तो क्या ही बच्चों ने करना है। फन टाइम चल रहा है बच्चों का होमवर्क, क्या ही करामत बनाना है। बच्चे सारी रात चारपाई बिछा के, पंखा लगा के, फोन पकड़ के बस जानवरों के पास बैठे रहते हैं। कभी इधर से सेल्फी लेते हैं, कभी इधर से लेते हैं। ये वाहिद टाइम होगा साइम जब जरा मोबाइल से बच्चा दूर होगा। हाँ, क्योंकि अब एक ही वक्त में आप एक चीज को टेंशन दे सकते हैं ना। अब या तो वो जो जानवर हैं उन पर आप तवज्जो दें, अपने मोबाइल पर दें, लेकिन टिकटॉक, सेल्फी, सब ये कुछ भी तो है ना। और फिर टिकटॉक भी तो बनते हैं, व्लॉगर्स हैं डेली बेसिस पे, यही तो है ना, यही तो बात है। आप समझ गए होंगे हम क्या बात करने जा रहे हैं। वक्त कम है, मुकाबला सख्त है। बकरीद में सिर्फ आई गेस 8 दिन रह गए हैं। 8 दिन ऑलमोस्ट। कुर्बानी के लिए जानवरों की खरीदारी में तेजी अब तो आई जानी चाहिए, आ भी गई है। अच्छा, कोई बकरे की तलाश में है तो यहाँ पे खास टर्म यूज होती है बछड़ा, बच्चिया, इनका गोश्त जी। और हमारे वहाँ पर पंजाब वाली साइड पे होती है वेड़ा, वेड़ी, कटा, कटी और बैल, गायें, ये सारी टर्म्स यहाँ पे यूज होती हैं। गली मोहल्लों में अब एक जो वो एंट्री होती है ना, जानवर आता है, ओ हो शोर मच जाता है गलियों में। फिर वहां भी बच्चे जमा हो जाते हैं। उसका जो वो उतरने का मंजर होता है ना गाड़ी से, वो सबने देखना होता है। और अब भाग गया तो बस फिर तो सारे उसके पीछे भागते हैं। अच्छा, बच्चे ना बैठ के ना सिर्फ इसी चीज का इंतजार कर रहे होते हैं कि ये जानवर अभी भागेगा, अभी भागेगा, अभी भागेगा। और फिर वो जानवर, वो बेचारा उछलता उसे ना भी भागना हो ना, बेचारा वो जिस तरह उतरता ना गाड़ी से, वो उछलता उसकी पेस बनी जाती है, रनवे बन जाता है। उस बंदे का सोचे जिसका जानवर है जो भागे, उस पे क्या गुजर रही है, बाकी तो मजे ले रहे हैं। उसका दिल हलक में आया होता है वो बेचारा। इतना वो सोचे आप, जो बंदा 3-4 लाख रुपए लगा के जानवर लेके आया है, 10,000 उसने फिर आके गाड़ी वाले को दिया है, फिर उसने मट्टी वाले को पैसे दिए हैं, बोरियां रखवाई हैं, वो जानवर उतार रहा है और जानवर भाग रहा है। चलें तो जरा हम सुबह सवेरे आपको दिखाते हैं कि कितने खूबसूरत जानवर आए हुए हैं मुख्तलिफ शहरों में। सख्त गर्मी है, लेकिन कराची की मवेशी मंडी में हम देख रहे हैं कि लोग जो खरीदारी के लिए आ भी रहे हैं, वहां पर जानवरों के हवाले से रखा जा रहा है। तो कराची से अनवर खान है, पेशावर से नवाब शेर हैं और बाबर खान हमारे साथ लाहौर से हैं। तो तीनों से स्टार्ट करते हैं, किससे स्टार्ट करें? सबसे पहले चलेंगे, हम रुख करेंगे कराची का। कराची में बताएं जरा, हमारे साथ मौजूद हैं अनवर खान। अनवर, खूबसूरत जानवर आपके बैकग्राउंड में नजर आ रहे हैं। पहले तो बता दें जानवरों का नाम क्या है, कम से कम क्या रेट चल रहा है मंडी के अंदर, और ज्यादा से ज्यादा क्या चल रहा है, खरीदारों का रश कितना देख रहे हैं? जी देखिए, इस वक्त मैं जिस मवेशी मंडी के अंदर मौजूद हूँ, सुपर हाईवे के ऊपर वाक़ है, जो एशिया की सबसे बड़ी मवेशी मंडी है। और मेरे पस मंजर के अंदर जो आपको इंतहाई खूबसूरत ये जो जानवर नजर आ रहा है, जो कुर्बानी के लिए लाया गया, मुल्तान शहबाज से लाए गए ये खुसूसी जानवर है, जिनकी खुसूसी ब्रीडिंग की गई थी। शहजादा इसका इन्होंने नाम रखा है। और कम से कम कीमत की अगर बात करेंगे तो इस शहजादे की कम से कम कीमत 18 लाख रुपए है। और मुख्तलिफ वजन के एतबार से यहाँ पर मुल्तान शुजाबाद के शहजादे यहाँ पर मौजूद हैं, जिनकी कीमतें 18 लाख से शुरू होकर 30 से 35 लाख के ऊपर खत्म होती हैं। इनके जो गवाले हैं, इनके जो व्यापारी हैं, वो ये बताते हैं कि इनका खुसूसी ख्याल रखा जाता है। इनके लिए दूध के साथ साथ मेवाजात और एक खास किस्म की ग़िज़ा तैयार की जाती है कि जिसे वुंडा डिश कहते हैं। वुंडा डिश, वुंडा डिश ये कहलाती है कि जिसके अंदर चोकर, आटा, मैदा, दूध और तमाम चीज़ों को मिलाकर ये तमाम की तमाम चीज़ें इन जानवरों को फराहम की जाती हैं। और कमोबेश इस मंडी के अंदर अब तक लाए जाने वाले जो जानवरों की तादाद है वो 2.5 लाख से तजावुज़ कर चुकी है। और इस वक्त मैं जिस कैटल फार्म के अंदर मौजूद हूँ, जो कि इस मवेशी मंडी के अंदर है, इस मरतबा गर्मी की शिद्दत के पेश नज़र शेड बनाए गए। पहले खुले आसमानों के नीचे रखा जाता था, इस वक्त जितने भी जानवर हैं उनके ऊपर शेड बनाए गए, चटाइयाँ उनके ऊपर रखी गई है। क्योंकि इस वक्त भी जो टेम्परेचर है 41 डिग्री सेंटीग्रेड होने का इम्कान है दिन के औकात के अंदर, और हवा में नमी का तनासुब 62%, तो इसको भी मद्देनजर रखा जा रहा है व्यापारियों की जानिब से। और अब बात करते हैं कुर्बानी के जानवरों की, तो बुलंद तरीन सतह से लेके कम तरीन सतह के जानवर भी इस वक्त यहाँ पर दस्तियाब है। और कराची के अंदर अमूमी तौर पर, पाकिस्तान के अंदर बिखुसूस सबसे बड़ी कुर्बानी का एहतमाम कराची के अंदर किया जाता है। तो मंडी की जो मुंतजिम है उसके मुताबिक 1 लाख से ज्यादा जानवर फरोख्त हो चुके हैं। दिन के अंदर लोग कम आते हैं, गर्मी की शिद्दत पेश नज़र, अलबत्ता रात के औकात के अंदर। ठीक है अनवर खान, हम जरा पेशावर का रुख भी कर लेते हैं। पेशावर से हमारे साथ नवाब शेर मौजूद है। नवाब शेर, इस वक्त आप कौन सी मंडी में मौजूद हैं, और जरा ये भी बताएं कि व्यापारियों का बताने वाला रेट क्या चल रहा है और देने वाला रेट क्या चल रहा है?
جی صاحب، میں اس وقت پشاور کی رنگ روڈ مویشی منڈی میں موجود ہوں اور آج موسم بھی جو ہے وہ کافی بہتر ہے، کیونکہ گزشتہ چندوں سے شدید گرمی پڑ رہی تھی تو منڈی میں اتنا رش دیکھنے میں نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن آج جو ہے وہ کل جو بارش ہوئی تھی اس کی وجہ سے اور صبح بھی ہلکی ہلکی بوندا باندی ہوئی تو اس کی وجہ سے موسم کافی خوشگوار ہے اور لوگوں نے جو ہے وہ مختلف مویشی منڈیوں کا رخ کیا ہے اور ہم اس وقت رنگ روڈ کی منڈی میں موجود ہے اور یہاں پر جو ہے وہ پنجاب بر اور خیبر پختونخوا سے جانور لائے گئے ہیں، لیکن یہاں بہت سارے جانور ہیں لیکن دو بیل جو ہے وہ سب کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ کافی خوبصورت ہے اور دونوں جو ہے وہ سفید رنگ کے ہیں اور بیوپاری جو ہے اس کا ریٹ دونوں کا بتا رہے ہیں 32 لاکھ، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ ایک جانور کی قیمت جو ہے وہ 16 لاکھ ہے اور انہوں نے بڑے ناز نخرے اور اس سے ان دو جانوروں کو پالا ہے اور خصوصی خوراک جو ہے ان دونوں جانوروں کو دیتے. وزن کے اعتبار سے وہ اتنے بڑے نہیں ہے لیکن وہ کافی خوبصورت ہے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ سارے لوگوں کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے. ان کا اس نے نام رکھا ہے بنٹی اور ببلی. تو بنٹی اور ببلی جو ہے وہ اس وقت پشاور کی رنگ روڈ منڈی میں سب کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے. اور اگر ریٹ کی بات کی جائے تو پشاور میں جانوروں کی قیمتیں جو ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہے ہیں اور پچھلے سال کے مقابلے میں جو ہے وہ ریٹ دگنا ہے. یہاں پر کم سے کم جو بیل ہے جس کی وزن جو کم سے کم ہو ان کی قیمت جو ہے وہ 1.5 لاکھ سے لے کر جو یہاں پر جو جانور ہے وہ 50 لاکھ تک یہاں پر جانور جو ہے وہ مل رہے ہیں. اور شہری جو ہے وہ اس وقت جانوروں کی خریداری کر رہے ہیں لیکن مہنگائی کے باعث اکثر جو شہری ہے ان کو مایوس لوٹنا پڑ رہا ہے. شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ صحیح ہے مہنگائی ہے لیکن اتنی بھی مہنگائی نہیں ہے جتنے بیوپاریوں نے جو ہے وہ کیا ہوا ہے. لیکن دوسری جانب بیوپاریوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ مہنگائی کے باعث ان کو بھی جو جانور ہے وہ مہنگے مل رہے ہیں اور اسی وجہ سے وہ مہنگے بھی مل رہے ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ جانوروں کو جو چارہ وغیرہ ہے اور ان پر جو ٹرانسپورٹ کا خرچہ ہے وہ بھی کافی زیادہ آتا ہے، تو اس وجہ سے وہ نقصان تو نہیں کر سکتے. لازمی بات ہے وہ مہنگے ہی فروخت کر رہے ہیں. تو اس وقت جو ہے وہ بہت عروج پر ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ پشاور سے افغانستان اور کوئٹہ سے افغانستان جایا کرتے تھے جانور، تو ابھی بھی یہ سلسلہ جاری ہے یا یہ رک گیا ہے سلسلہ؟ نہیں، اس دفعہ جو ہے وہ کافی سختی کی ہوئی ہے. اس دفعہ جو ہے وہ اتنے جانور افغانستان نہیں جا رہے لیکن پھر بھی جو ہے وہ تھوڑے بہت جو دوسرے راستے وہاں سے افغانستان جا رہے، لیکن اس دفعہ جو ہے وہ کافی سختی کی ہے اور وہ جو چھوٹے جانور ہیں جو دمبے اور بکرے ہیں ان کی جو ہے وہ افغانستان بہت زیادہ ان کو لے کے جایا جا رہا ہے. لیکن جو گائے بیل ہے ان پر کافی سختی اور کافی چیک اینڈ بیلنس ہے، تو یہ وجہ ہے کہ وہاں پر اس کو اتنا نہیں لے کے جا رہے. لیکن پھر بھی جو ہے وہ ان کی قیمتیں جو ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہے اور شہری یہی گلہ کر رہے ہیں کہ پچھلے سال کے مقابلے میں اس سال ان کی قیمتیں بہت زیادہ ہے. پچھلے سال جو 1.5 لاکھ کا جو جانور مل رہا تھا اب ان کی قیمت جو ہے وہ 3 اور 3.5 لاکھ روپے میں مل رہے. تو یہی وجہ ہے کہ بہت سارے شہری جو ہے وہ صرف منڈی کا چکر لگا رہے اور منڈی کی چکروں پہ چکر لگا کے ان کو مایوس لوٹنا پڑ رہا ہے. اور دن قریب آئیں عید کے تو پھر ذرا دام شاید گرے. اچھا، بابر جو ہے نا وہ کافی دیر سے کھڑے ہیں، دھوپ بھی ہے. ویسے تو بارشیں ہو رہی ہیں پنجاب میں لیکن آج لگ رہا ہے کافی دھوپ نکلی ہوئی ہے. تو بابر کدھر موجود ہیں اس وقت، کون سی منڈی میں ہیں، کیا ریٹ چل رہا ہے، خریداروں کا کتنا رش دیکھ رہے ہیں، ذرا بتائیے گا. ہاں جی بالکل، میں اس وقت مناوا منڈی میں موجود ہوں جو کہ لاہور کی دوسری بڑی منڈی ہے. یہاں پر جانور تو کافی آئے ہیں لیکن خریدار نظر نہیں آ رہا اور جو خریدار ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ خود ساختہ طور پر مہنگائی کی گئی ہے اور ریٹ اتنا مہنگا جاتا ہے کہ جو خریدار ہے وہ ان کی پہنچ سے دور ہوتا ہے. یہاں پر جو بیل ہے ایک جس کا نام ببلو رکھا گیا اس کی 22 لاکھ روپے اس کی قیمت مانگی جا رہی ہے اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کو بڑے نازوں سے جو اس کا مالک ہے خود تو بڑا دبلا پتلا ہے، اس نے لگتا ہے نا اسی کو صرف کھلایا ہے ببلو کو خود تو یعنی کہ وہ دبلا پتلا ہے اور وہ اس کا یہ کہنا ہے کہ اس نے بڑے نازوں کے ساتھ اسے پالا ہے. پنجاب کے جتنے بھی شہر ہیں شجاع آباد ملتان وہاں سے یہاں جانور لائے گئے ہیں اور یہاں پر جو رش ہے دن کے ٹائم بالکل رش نہیں ہوتا. آج تو پھر بھی قدرے ہوا چل رہی ہے، موسم بہتر ہے لیکن گرمی کی شدت کی وجہ سے جو گاہک ہیں جو خریدار ہیں وہ دوپہر کے ٹائم یا صبح کے ٹائم نہیں آتے. تو بابر ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہوائیں چل رہی ہیں اور بڑا اچھا موسم قدرے بہتر ہو رہا ہے لاہور کے اندر. اگر بارش ہو جاتی ہے منڈی گرتی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی بالکل جو ہے نا بارش ہوگی تو پھر یہ جو جانور ہیں ان کو سنبھالنا مشکل ہوگا. گورنمنٹ جو ہے گورنمنٹ نے شاہ پور کانجرا کی منڈی کو تو بہتر کر دیا
لیکن یہاں پہ اپنی مدد آپ کے تحت انہوں نے ٹینٹ لگائے ہوئے ہیں اور یہاں پر ان کے شکایات کی ہیں کہ جی یہاں پانی کے لیے پانی کا انتظام نہیں ہے، نہ ہی جانوروں کے لیے نہ ہی انسانوں کے پینے کے لیے. یہاں جو تندور گورنمنٹ نے لگوایا ہوا روٹی بھی 25 روپے کی یہاں پر فروخت کی جا رہی ہے. اور پردیسی جو دوسرے شہروں سے آئے ہوئے ہیں ان کی مجبوری ہوتی ہے کہ یہاں پر انہوں نے کھانا بھی لینا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جانور اس مرتبہ اس لیے مہنگے ہیں کہ ٹرانسپورٹ اور دیگر جو اخراجات ہیں، چارے کے جو اخراجات ہیں وہ کافی مہنگے ہیں، جس کی وجہ سے زیادہ ہے. ابھی مارکیٹ بالکل جو خریدار ہے وہ بالکل نظر نہیں آ رہا. اور لوگ بھی یہی چاہتے ہیں کہ موسم جو نا بہتر ہو، کیونکہ گرمی بھی شدت میں جانور کو گھروں میں سنبھالنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. یہ بھی وجہ یہ کہنا ہے کہ جب عید کے نزدیک آ کر وہ جانور خریدیں تاکہ وہ جو اپنا قربانی کر سکیں. اور ابھی جانور یہاں پر موجود تو ہیں، بکرے بھی ہیں، بیل بھی ہیں، سارا کچھ ہے، لیکن ابھی تک خریدار نظر نہیں آ رہے. چلیں دیکھتے ہیں ٹھنڈا جب موسم ہوتا ہے تو پھر خریداروں کا رش بڑھے گا. تھینک یو سو مچ بابر. نواب شیر اور ہمارے ساتھ انور خان تھے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اب ڈیجیٹل دور ہے تو مارکیٹنگ بڑے ڈیجیٹلی طریقے سے بھی ہو رہی ہے، یعنی کہ اب آن لائن بھی وہ بتاتے ہیں ہمارے پاس یہ ببلو ہے، یہ بنٹی ہے اور کون سی جگہ پہ منڈی لگی ہے، دیکھیں کیسے انتظامات ہیں، اسے ہم کیا کھلاتے ہیں. تو وہ آلریڈی جو ہے جانور بک گیا ہوتا ہے اور اس کے بعد وہ پھر اس منڈی کا اکثر لوگ رخ کرتے ہیں. تو آن لائن بھی بہت ساری سرچ ہو رہی ہیں. ہاں جی. تو یہ ہے. ویسے جب آپ لاکھوں کا جانور لا رہے ہیں، گرمی بہت ہے تو ہیٹ اسٹروک کا بھی بڑا ڈر ہے. جب انسان نڈھال ہو رہا ہے تو وہ جانور بیچارہ جو سارا دن گرمی میں بیٹھا رہے گا، دھوپ میں بیٹھا رہے گا، اس کے کیا حل ہوں گے. تو بہت سارے مسائل ہیں. پھر وہ سفر کر کے بھی آیا ہوا ہوتا ہے، اس کو کس طرح کی غذا دینی چاہیے، کیا چیزیں اچھی ہیں اس کے لیے. اور اکثر و بیشتر ہم دیکھتے ہیں اس کے آگے جو چارہ ہے وہ 24 گھنٹے رکھا رہتا ہے، پھر وہ کھانا چھوڑ دیتا ہے. تو یہ والے جو مسائل ہیں ان پہ کیسے قابو پایا جا سکتا ہے. اچھا پھر اس کے بعد کچھ علاقے کے خود ساختہ ڈاکٹرز ہی بن جاتے ہیں جن کے اپنے مشورے ہوتے ہیں کہ اب اس کو یہ کھلا دو، اب اس کو یہ کھلا دو، باجرے کا پانی پلا دو. اچھا اس کے بعد ونڈا ایسے بنا لو، چورا ڈال دو، یہ بھی ایک ماحول ہوتا ہے. اور وہ جو بادام کھلا رہے ہیں نا وہ کھلا رہے ہیں. آپ اپنی کوشش کیجیے گا کہ بادام اور دالیں دودھ پلانے لگ جاتے ہیں، بادام کھلانے لگ جاتے ہیں. چلیں تو ہم بات کر لیتے ہیں اسی حوالے سے. ویٹرنری میڈیسن نصیب اللہ ملک ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر نصیب اللہ، تھینک یو سو مچ. سب سے پہلے تو یہ بتائیں، ایک تو جانور جو اتنا سفر کر کے آیا ہے اس کو لے کر آتے ہیں اور آتے ہی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس کو صاف ستھرا کر دیں، گرمی ہے اس کو پانی اس کے اوپر ڈال دیں، نہلا دیں اسے. تو یہ طریقہ ٹھیک ہے یا اس کو پراپر ایک ٹائم دینا چاہیے تاکہ وہ اپنے ماحول میں ذرا ایڈجسٹ ہو جائے؟ دیکھیں فرسٹ آف آل جانور ایک آ رہا ہے جو ہے نا 3-4 جو ہے نا اضلاع سے بھی اگر جانور آ رہا ہے نا تو وہ اس کا باڈی ٹیمپریچر جو ہے نا وہ بالکل بڑا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو کم سے کم جانور جب اتر رہا ہے، اترتے وقت تو یہ ہوتا ہے جانور پورا اسٹریس میں ہوتا ہے. تو ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ عوام ہوتی ہے، بچے ہوتے ہیں، وہ چلانا چلم چلی یہ وہ، تو جانور اور اسٹریس میں چلا جاتا ہے. تو جانور جیسے ہی اترا تو اس کا آنر بولے گا یار جو ہے نا فلاں کا جانور مجھے میرے جانور سے صاف نظر آ رہا ہے، تو وہ اسی ٹائم جانور کو نہلا دیتے ہیں. تو یہ ایک عمل غلط ہے. جانور جیسے ہی پہنچتا ہے کم سے کم آپ اس کو 1 گھنٹے کا ٹائم ضرور دیں. ٹھیک ہے. اس کو چھوڑ دیں کیونکہ اس کو باڈی پین ہوتا ہے. جانور ایک ٹرک میں چڑھ کے آیا یا سوزکی میں چڑھ کے آیا، وہ کھڑا ہوا ہے اور منڈی میں جانور ہے، بعض اگر پرچیزر آ رہا ہے، جو اس کا آنر ہے وہ اس کو لات مار کے اٹھا رہا ہے. جانور اٹھ رہا ہے، بیٹھ رہا ہے، اٹھ رہا ہے، بیٹھ رہا ہے، وہ تھکاوٹ الگ ہوتی ہے. باڈی ٹیمپریچر اس کا بڑا ہوا ہوتا ہے تو اس کے اوپر پانی کا ٹب لگاتے ہیں یا پانی پریشر سے مارتے ہیں تو اس کا ٹیمپریچر اور بڑھ جاتا ہے. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ نمونیا کاز ہوتی ہے اور FMD جو ہے نا بخار. ظاہر سی بات ہے ایک باڈی میں ٹیمپریچر ہے، وہ ٹیمپریچر نکل نہیں رہا، اس کو کوئی میڈیسن دے نہیں رہے تو وہ FMD میں چلا جا رہا ہے. منہ کھور میں آ رہا ہے، منہ سے لار ٹپک رہی ہے اور اس کے پیر خراب ہو رہے ہیں. کم از کم کوئی بھی جانور اتر رہا ہے تو آپ اس کو گھنٹہ یا 1.5 گھنٹے تک چھوڑ دیں، سیپریٹ کر دیں. اکثر بکروں کو ہم نے دیکھا سنیزنگ انہیں اتنی ہو رہی ہوتی ہے، کھانسی بھی ہو رہی ہوتی ہے. سو یہی وجہ ہوتی ہے. یہی وجہ ہوتی ہے. جانور کو چھوڑ دیں. جانور جیسے ہی پہنچا ہے نا، بکرا ہو، بچڑی ہو، بچڑا ہو، سنڈا ہو، کوئی بھی ہو، جیسے بھی جانور اتر آئے نا آپ گھنٹہ 1.5 تک اس کو چھوڑ دیں. وہ اس کے انوائرمنٹ کو ایکسیپٹ تو کر لے. وہ جب ایکسیپٹ کر ہی نہیں رہا، ہم اس کو پانی مار رہے ہیں اور اس کو ونڈا دے رہے ہیں تو ونڈے کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا وہ. اور بعض اوقات ہمارے یہاں یہ ہے کہ بھائی جانور کو 12 گھنٹے کھلاتے رہتے ہیں. ایسا نہیں ہے. ایسا یہ ہے کہ ہمارے سامنے جو ہے نا کسی نے بوفے رکھ دیا ہو. ظاہر سی بات اتنا تو ہم کھا نہیں سکتے. ان کی بھی ہیبیٹیٹ ہے، ان کی بھی نیچرل ہیبیٹیٹ ہے. ونڈا ہوتا 2 ٹائم کا ہے، ایک صبح کے ٹائم، ایک شام کے ٹائم.
आप उनको देंगे, वो प्रॉपर वंडा इंटेक भी कर लेगा, प्रॉपर पानी भी पी लेगा और अपने आप को सेहतयाब भी रखेगा, प्रॉपर उठेगा, प्रॉपर बैठेगा। अगर आप 12 ही घंटे उसको दोगे, वो भरा हुआ होगा ना, तो वो एडजस्ट नहीं कर फिर पाएगा। कहते हैं जी खा नहीं रहा कुछ। अब तो यही होता है ना, जानवर को 12 घंटे खिलाएंगे ना तो जानवर कहाँ खाएगा। टोट के भी टोट के भी इस्तेमाल करते हैं, मिर्चें, तेल डालना, नमक डालना मुंह में, मसाला जाती, ये क्या है? सर देखें, हमारे मोहल्ले में ऐसा होता है ना कि 5 मर्दों में 1 डॉक्टर ऐसा जरूर होता है जो PhD होल्डर होता है, आप समझ सकते हो। तो ये होता है प्रोफेशनल, हम जो है ना सर्व करने के लिए बैठे हुए हैं। बाज़ औक़ात ऐसे होता है वो अपना सारा हर्बा इस्तेमाल कर चुके होते हैं। जैसे हीट स्ट्रोक पे आ जाए, हीट स्ट्रोक में ये हो जाता है कि भाई जो है ना मेरा जानवर हीट स्ट्रोक में आ गया ना, यार फलां का जानवर हीट स्ट्रोक में आया था, हमने पेनाडॉल टेबलेट दी थी, सर पे पानी मारा था, वो तो सेट हो गया। कितनी टेबलेट दी होंगी जानवर को? 5-6 टेबलेट दिए, पर वो ऑलरेडी डिहाइड्रेट हो चुका है। अब उसको हमने रिहाइड्रेट करना है, मशरूबात देना है, उसके बॉडी टेम्परेचर को डाउन करना है, फ्लूइड थेरेपी करनी है, ड्रिप्स लगती हैं, प्रॉपर ट्रीटमेंट होती है, फिर जाके जानवर स्टेबल होता है। हमारे यहाँ ये होता है पानी पिला दो, ठंडा पानी पिला दो, गन्ने का जूस पिला दो, ये अमल अच्छा है, पर एक प्रोफेशनल से जरूर बात करनी चाहिए। जो डॉक्टर बैठा है ना, ORS भी पिलाते हैं, तो वो ठीक है? ORS पिला सकते हैं। देखें, जैसे ही जानवर हीट स्ट्रोक में आ रहा है ना, तो पहले हमने ये करना होता है कि उसको ORS या ग्लूकोज लाजमी देना होता है। उसके बाद उसके बॉडी टेम्परेचर को डाउन करना पड़ता है, उसके बॉडी टेम्परेचर को गिरा के फिर किसी डॉक्टर से रिज्यू करना पड़ती है। हो सकता है उसको डिहाइड्रेट में हो गया हो, उसको रिहाइड्रेट करना होता है आपने, फिर फ्लूइड थेरेपी होती है, ट्रीटमेंट होती है, मेडिसिन लगती है, वो लाजमी अप्लाई करनी होती है। अच्छा, अब हम डॉक्टर साहब कराची में सिंस रह रहे हैं, कराची में गर्मी है बहुत ज्यादा, ठीक है। अब 2 चीजें मैंने आपसे पूछनी है। एक तो मुझे ये बताएं कि बड़े जानवर के ऊपर गीला तौलिया मार सकते हैं। दूसरी बात मुझे ये बताएं कि जो कार वॉश सेंटर्स में जानवरों को ले जाके प्रेशर के साथ पानी मार के और साबुन लगा के जो वॉश करवाने का सिलसिला है, ये ठीक है? नहीं सर, ये गलत है ना, प्रेशर पाइप के साथ जो पानी आता है। देखें, जब भी आप सर्विस पे जाएंगे ना, तो वहाँ पे लिखा होता है नॉट फॉर एनिमल यूज, जानवरों के यूज के लिए नहीं है। वो प्रेशर होता है, आप जमीन पे मारोगे ना, जमीन पे सुराख कर देती है, तो उस जानवर को टिश्यूज होती हैं, फिर जो है ना 3-4 किस्म की लेयर्स होती हैं। जाहिर सी बात, हम प्रेशर से पानी लगाएंगे, उसको तकलीफ तो होती होगी। फिर अमल ये तो, हाँ आंखों पे मारते हैं। अमल ये है कि आपका जो गोल्डन टाइम आप शावर है ना, आप 3 से लेकर 5 के टाइम में, ठीक है, शावर देकर उसको जो है ना अलग करके बांध देना है। हमारे यहाँ ऐसे होता है कि जानवर को 12 बजे, 1 बजे, 2 बजे जानवर को नहला के फिर धूप में खड़ा कर देते हैं। धूप में खड़ा कर देते हैं ताकि सूख जाए। ये है कि आप 3-4 बजे जानवर को शावर दे दें, 3-4 घंटे शावर देने के बाद उसको थोड़ी देर के लिए धूप पे खड़ा करके फिर आप वंडे पे ले आएंगे ना, तो वो पूरा वंडा भी खा चुका होगा। फिर वंडा करने के बाद जो है ना उसको आप पानी दे दें, फिर उसके बाद तूड़ी रख दें, जिसको हम रेफेजिस बोलते हैं। फिर गीला टवालिया हो गया, उससे साफ करें, वो बिल्कुल उसकी स्किन ऐसी शाइनी होगी, वो आप जानवर देखोगे ना और आपको देखते ही लगेगा यार हाँ ये मैं कुर्बानी कर रहा हूँ अल्लाह के नाम पे, ये मेरी चीज है। जबरदस्त। अच्छा, एक और चीज, ये जो हम पक्के फर्श के ऊपर या सड़क के ऊपर जानवरों को बांध देते हैं और उसके बाद फिर हम दौड़ाते भी हैं, पूरी पूरी रात मोहल्ले में लेके घूमते हैं, बकरों को भी, बड़े जानवरों को भी बाकायदा उनको ऐसे प्रॉपर उनको वॉक करवाते हैं और भगाते हैं, ये कितना खतरनाक है या कितना हैजर्डस है जानवरों के लिए? सर देखें, बाज़ औक़ात अभी हम कराची के जो सिचुएशन देख रहे हैं, जगह जगह पे खड्डे लगे हुए हैं, रोड टूटी हुई है, बजरी है, पत्थर है, कील है। वो जानवर का खोर जो होता है ना, पैर होता है, इतना नरम होता है, अगर उसमें कोई कील वगैरह घुस गई ना तो उसको सेट करने में 8 से 10 दिन का प्रोसेस लग जाता है। अच्छा। उसको प्रॉपर वॉश करना पड़ता है, आयोडीन से वॉश करना पड़ता है, ट्रीटमेंट करनी पड़ती है, और पूरी रात जानवर को भगाते रहते हैं। तो जाहिर सी बात है, हम थोड़ी रनिंग करेंगे हम भी थक जाएंगे। फिर थकने के बाद उस जानवर को अपने खूटे पर तो ले आ रहे हैं, फिर भी वंडा खिला रहे हैं, वंडा नहीं खा रहा। खुराक क्या हो आइडियली? देखें, इसमें ये होता है कि ग्रीन फॉडर हम यूज कर सकते हैं इसमें। अच्छा। जिसमें कुत्तर हो गई, उसके बाद चना आटी होती है, और उसके बाद छिलका होता है, उसके बाद चोकर होती है। उसको प्रॉपर मिक्स करने के बाद बाज़ औक़ात ये होता है कि पंजाब के जानवर कुछ ऐसे होते हैं जो ग्रीन फॉडर पे नहीं होते, वो सिर्फ तूड़ी पे होते हैं, और इंटीरियर सिंध के जानवर ऐसे होते हैं जो तूड़ी पर भी होते हैं और कुत्तर भी पे भी होते हैं। तो जब भी आप एक जानवर को ला रहे हैं ना, तो पहले आप उसको थोड़ी थोड़ी चीज दे दें, वो क्या खा रहा है क्या नहीं खा रहा, उसके बाद उसकी क्वांटिटी आप एनहेंस कर सकते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने बड़ा अच्छे से हमारे व्यूअर्स को गाइड कर रहे हैं स्टेप बाय स्टेप। ज़रा ये बात बताइएगा कि ये जो जानवरों की आराइश के लिए उनको वो जो गहने पहना दिए जाते हैं, वो जो छन होती है, पायल बोलते हैं जिसे, ये जानवरों के लिए सही है? सर देखें, खूबसूरती कुछ जानवर
ایسے ہوتے ہیں جو اس کو ایکسپٹ کر لیتے ہیں. اچھا ہاں. کچھ جانور ایسے ہوتے ہیں وہ چھن چھن کی آواز سے ایگریسو ہو جاتے ہیں, تو پھر وہ بھاگنا شروع کر دیتے ہیں, پھر کسی بندے کو انجرڈ کر دیتے ہیں, کسی پول میں کسی گاڑی میں ٹکر مار دیتے ہیں, وہ اپنے آپ کو بھی جو ہے نا وہ انجرڈ کر دیتے ہیں نا. تو میری نظر میں یہ عمل کچھ جانور ایکسپٹ کرتے ہیں, کچھ جانور ایکسپٹ نہیں کرتے. ہاؤ ڈو وی نو کہ کیسے پتہ چلے گی؟ دیکھیں جب بھی آپ جانور کو وہ پائل پہنائیں گے, وہ تھوڑا سا گھومے گا, چھن چھن کی آواز آئے گی نا اس کو, تو وہ اپنے آپ کو فیل کروائے گا کہ بھائی میں ابھی ایگریسو موڈ میں ہوں, ابھی میں ٹھنڈا ہوں, ایگریسو ہو جائے گا. جی ایگریسو ہو جائے. عموماً 90% جو ہے نا جانور وہ ایگریسو ہو جاتے ہیں. اچھا لاسٹلی ڈاکٹر صاحب بس اب یہ بتا دیں ہمارے ویورز کو آسان الفاظ میں کہ بڑے جانور کو اور چھوٹے جانور کو دن میں کتنے وقت کھانا دینا چاہیے اور کون کون سے ٹائم پہ دینا چاہیے؟ دیکھیں سر, جانور کا پراپر ونڈا ہوتا ہے دن میں 2 مرتبہ. ٹھیک ہے. اس میں ایسے ہوتا ہے آپ صبح کو جو 6 بجے دے سکتے ہیں, 4 بجے دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد آپ شام کو 3 بجے ونڈا دے دیں یا 4 بجے ونڈا دے دیں, پر ونڈا آپ نے کروانا ہے شاور کے بعد. ٹھیک ہے. کیونکہ اس وقت کراچی کی جو سچویشن چل رہی ہے, گرمی چل رہی ہے نا, تو جانور کا باڈی ٹیمپریچر بڑا ہوا ہوگا, وہ جانور انٹیک نہیں کر پائے گا. پہلے آپ ایسا کریں, اس جانور کو پراپر شاور دے دیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد آدھے گھنٹے کے بعد آپ اس کو ونڈا دیں گے نا, تو وہ پراپر پورا ونڈا ختم کر چکا ہوگا. ٹھیک ہے. تو ایک آپ کہہ رہے ہیں کہ صبح 6 بجے یا 4 بجے, جی, اور ایک جو ہے وہ دوپہر کے آپ 4 بجے, دوپہر کے 4 بجے, اس کے بعد بس پھر. ہاں ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر نسیم اللہ ہمارے ساتھ موجود تھے اور بہت اسٹیپ بائی اسٹیپ ڈیٹیللی پریسائزلی آپ گائیڈ کیا. تھینک یو ویری مچ. اور آئی ہوپ کہ جو ہمارے ناظرین ہیں انہوں نے بھی دیکھا ہوگا, بہت ساری معلومات میں ان کی بھی اضافہ ہوگا, کیونکہ ہم اس کے اپوزٹ ہی ٹرینڈ دیکھ رہے ہیں. خاص طور پہ جو آپ نے بتایا ایکسیسریز جو ہوتی ہیں اس سے جانور اگریسو ہو جاتا ہے, کھانا کتنے ٹائم دینا ہے, بہت سارے ایشوز ہیں.